السلام علیکم دوستو، میرا نام ہے محمد احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں آئیڈیل پوائنٹ یوٹیوب چینل۔ دوستو آج میں آپ کو ایسے لوگوں کے بارے میں بتاؤں گا جو کہ مرنے کے بعد بھی زندہ ہوگی۔ جی ہاں دوستو، اس دنیا میں ابھی بھی لوگ موجود ہیں جو کہ جن کو اسپتال والوں نے مردہ قرار دے دیا لیکن وہ مرنے کے باوجود بھی زندہ ہوگے۔ تو دوستو اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہو تو چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو یہیں پہ لائک کر دیں۔ چلو دوستو اپنی ویڈیو کی طرف بڑھتے ہیں۔ تو دوستو سب سے پہلے جو میں آپ کو واقعہ سنانا والا ہوں وہ ہے جنوبی افریقہ کا۔ جی ہاں، وہاں جنوبی افریقہ میں 50 سالہ شخص کو ہفتے کے روز ایک مردہ خانے کے اندر لایا گیا جس کو یہ بتایا گیا کہ یہ مر چکا ہے۔ اس کے اہل خانہ نے اس کا قیاس کیا تھا کہ وہ ہفتے کی رات اس وقت جاگ نہ سکے تو ان کی موت ہوگی، اور انہوں نے مشرقی کیپ دھاتی گاؤں میں سے نجی سوگ کے رابطہ کیا۔ محکمہ صحت کو بتایا گیا کہ یہ 24 گھنٹوں میں مقبرے کے اندر ہی گزارے ہیں۔ تو دوستو اس کے بعد وہ واپس اپنے گھر آ گیا۔ انہوں نے اپنا ایک پیغام بھی جاری کیا جس میں انہوں نے کہا کہ تمام جنوبی افریقہ کو یہ پیغام پہنچانے کی ضرورت ہے کہ ان کے یہ اپنے طور پر کیے گئے فیصلے پر کسی شخص کی موت نہیں واقع ہو سکتی۔ دوستو اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، اگر چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہو تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، کیونکہ اس طرح کی لیٹسٹ ویڈیو ہم ہمیشہ اپلوڈ کرتے رہتے ہیں۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔